بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی لٹل گرین گارڈنر فرینڈس, میں ہوں آپ کا لٹل گرین گارڈنر فیضی. وطن کی مٹی عظیم ہے تو عظیم تر ہم بنا رہے ہیں گواہ رہنا, وطن کی مٹی گواہ رہنا گواہ رہنا. یہ آج کی ہماری ہارویسٹ ہے. اس کے اندر چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری سی معصوم سی گاجرے ہیں, وائٹ ریڈش ہے اور بروکلی ہے. اور دس گفٹ آف لو اینڈ ہیپینیس از فریش اینڈ ریڈی ٹو گو ٹو لاہور. یہ ہم اپنے نانو کو گفٹ کریں گے, مطلب میرے بابا کی ساس. اور آپ بھی اپنے نانوں کو گفٹ کرتے رہیں اس طرح کی چیزیں, آپ بھی خوش رہیں, ہیپی رہیں, شرماتے بھی رہیں, اینڈ ہیپی گارڈنگ.